नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, प्रोग्राम खुलासतुल कुरान लेकर आपका मेज़बान सैयद एजाज़ अमन गिलानी आपकी खिदमत में हाज़िर। आज 9 रमज़ानुल मुबारक हम सूरह यूनुस और कुछ हिस्सा इससे अगली सूरह पाक का उसका ख़ुलासा बयान करने की सादत हासिल कर रहे हैं। सूरह यूनुस ये मक्की सूरह पाक है और इसकी 109 आयात तय्यबात और इसके 8 रुकू हैं। इस सूरह पाक की इब्तिदा में हुरूफ़ मुक़त्ताअत, यकीनन ये वो हुरूफ हैं जिनकी आप मेरे पिछले लेक्चर्स में वजाहत सुन चुके हैं। और साथ ही इसकी इब्तिदा में बताया गया तिलका आयातुल किताबिल हकीम, ये बड़ी हिकमत वाली किताब की आयात हैं। और जब आयात को किताब हकीम के साथ जोड़ दिया जाए तो वो अल्लाह का कुरान बन जाता है। और उसके साथ साथ फिर ये भी बताया गया कि तुम्हारा रब वो है जिसने ज़मीन व आसमान को पैदा किया फ़ी सित्तति अय्याम, 6 दिनों में। सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, फिर उसने अपनी नज़र करम अर्श की तरफ फरमाई। युदब्बिरुल अम्र, वो है कामों को तदबीर में लाने वाला। इलैहि मर्जिउकुम जमीअन, बताया गया रिज़ल्ट कि तुम ये ज़मीन व आसमान को देख कर याद रखो तुम सबको उसी की तरफ लौट के जाना है। वही है जो खालिक भी है, जो मालिक भी है। साथ ही इसी सूरह पाक में बताया गया इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात यहदीहिम रब्बुहुम बिईमानिहिम, अल्लाह ताला के वो बंदे जो ईमान लाए, नेक आमाल किए, अल्लाह ताला उन्हें हिदायत देता है उनके ईमान लाने की तरफ। तो पता ये चला ईमान लाने के लिए न दौलत का कोई अमल दखल है, न लंबी बिरादरियों का कोई अमल दखल है, न कोई बहुत ज़्यादा अक्लमंद सियाना होने का कोई अमल दखल है। ईमान के लिए हिदायत ये अल्लाह का एक इनाम है, जो सूरह फातिहा के अंदर आप पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखाना। तो वो सीधा रास्ता क्या है? कुरान ने ख़ुद बता दिया। सीधा रास्ता अम्बिया का है, सिद्दीकीन का है, शुहदा का है, सालिहीन का है, अहले कुरान का है। तो इस सूरह पाक के अंदर इब्तिदाई रुकुआत के अंदर इस तरफ इशारा किया गया। नाज़रीन किराम, इसी सूरह पाक के अंदर कुरान की हक़ानियत के हवाले से और फिर जो अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शान अता फरमाई उनके हवाले से गुफ्तगू फरमाई। फरमाया वल्लाहु यदऊ इला दारिस्सलाम, रही बात तुम्हारे बुतों की, जो तुम जिनकी पूजा करते हो वो तो तुम्हें बुराई की तरफ बुलाते हैं, लेकिन अल्लाह क्या है? यदऊ इला दारिस्सलाम, वो तुम्हें सलामती के घर की तरफ बुलाता है। वो यहदी मन यशा, और जिसे चाहता है इला सिरात मुस्तकीम, सिरात मुस्तकीम की हिदायत अता फरमाता है। और इसी के साथ साथ इसी सूरह पाक के अंदर अल्लाह ताला ने अपने प्यारे महबूब के उन ग़ुलामों का ज़िक्र किया जिन्हें विलायत के हवाले से कुरान ने याद किया। अला इन्न औलिया अल्लाह, अल्लाह के जो दोस्त हैं, अला इट इज़ द अलार्मिंग साइन, ये ख़बरदार किया गया। जब भी कुरान में अला का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है इसका मतलब है कि पॉइंट टू बी नोटेड, कोई स्पेशल बात हो रही है। तो अल्लाह ने फरमाया जो अल्लाह के दोस्त हैं ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, न उन पर कोई खौफ है और न वो गमगीन होंगे। अब अल्लाह के दोस्त हैं कौन से? अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, जो ईमान वाले हैं, जिनका ज़ाहिर, जिनका बातन, जिनका अव्वल, जिनका आखिर, जिनका शुमाल, जिनका जुनूब, जिनका तख्त, जिनका फ़ौक, जिनकी रातें, जिनके दिन, जिनकी खुशी, जिनकी गमी, जिनका सयाम, जिनका क़याम, जिनका कुरान पढ़ना, सब अल्लाह के लिए है। अगर उनकी ज़िंदगी में ये शामिल है, रब कहता है तुम्हें कोई दोस्त बनाए न बनाए, मैंने तुम्हें अपना दोस्त बना लिया है। और साथ ही फरमाया लोग दुनिया में पैसे से डरते हैं, लोग दुनिया में पैसे की बहुतात की वजह से डरते हैं, कोई चुरा लेगा, हमें क्या मिलेगा? कुरान कहता है और जिसने मेरे से ताल्लुक़ कायम कर लिया है, दोस्ती कर ली है, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना दुनिया में तुम्हें कोई खौफ है, वला हुम यहज़नून, और न आखिरत में तुम्हें कोई गम है। और साथ ही फरमा दिया उनको बता दो लहुमुल बुशरा फिल हयात दुनिया, दुनिया में भी खुशखबरियाँ हैं, आखिरत में भी खुशखबरियाँ हैं। इट इज़ द ग्रेट सक्सेस, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। इसी के साथ साथ इसी सूरह पाक के अंदर अल्लाह ताला ने फ़िरऔन का ज़िक्र किया जो खुदाई का दावा करता था।
جس نے اپنے آپ کو کہا انا ربکم الاعلی، میں تمہارا بڑا رب ہوں۔ 9ویں پارے میں اس کا ذکر ہے، 16ویں پارے میں اس کا ذکر ہے، 19ویں پارے میں اس کا ذکر ہے، بڑی تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر ہے۔ یہاں پر قرآن نے کن لفظوں میں بیان کیا؟ فرمایا وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر، ہم نے بنی اسرائیل کو، قوم موسیٰ کو، جاوزنا، ہم نے انہیں سمندر پار لگا دیا۔ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا حَتَّى وَعَدْوًا، اور فرعون اور اس کے لشکر کو، جنہوں نے فرعون کی پیروی کی وہ غرق ہو گئے، جنہوں نے موسیٰ کی پیروی کی وہ تر گئے۔ گویا پتہ یہ چلا جنہوں نے حکم خدا کو مانا، دیکھیں آج اس کا میسج کیا ہے، پیغام کیا ہے؟ جنہوں نے اللہ کے حکم کو مانا وہ بچ گئے، جنہوں نے اللہ کے فرستادہ رسولوں کے حکم کو مانا وہ بچ گئے، جنہوں نے رحمان کا پلہ تھاما، دامن تھاما، وہ بچ گئے، جنہوں نے شیطان کو اپنا یار بنایا وہ ڈوب گئے۔ پانی وہی تھا جس سے موسیٰ گزر گئے، پانی وہی تھا جس سے موسیٰ کے غلام گزر گئے، پانی وہی تھا جس کو کالطود العظیم کے لفظوں سے قرآن نے یاد کیا ہے۔ پانی وہی تھا کہ جب فرعون اور اس کا لشکر اسی پانی میں رستہ بنا ہوا داخل ہوئے، اللہ نے انہیں غرق کر دیا۔ حتیٰ اذا ادرکہ الغرق، اور جب فرعون غرق ہونے لگا اب کیا کہتا ہے؟ قال آمنت، کہتا ہے میں ایمان لایا، انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل، اسی خدا پر میں ایمان لایا جس پر قوم بنی اسرائیل ایمان لائی۔ ناظرین کرام، میسج یہاں سے یہ ہے کہ آج بھی فرعونیت یہی ہے کہ بندہ رب کے دین کی مخالفت کرے۔ آج کی فرعونیت یہ ہے کہ اللہ کے لائے ہوئے پیغام کو بندہ پیچھے چھوڑ کر اپنی خواہشوں کو اپنا قبلہ بنا کر آگے بڑھے۔ فرمایا جو اپنی خواہشوں کی پیروی کرے اور تکبر کرے، رب کی خلاف ورزی کرے، آج بھی فرعونی صفات اسی کے اندر موجود ہے۔ اور جو اپنا سر تسلیم خم کر دے، اللہ کے سامنے جھک جائے، رمضان ہو تب بھی، غیر رمضان ہو تب بھی، خوشی ہو تب بھی، غمی ہو تب بھی، رب کے سامنے جھک جانے کا نام سیرت موسیٰ ہے، رب کے سامنے جھک جانے کا نام سیرت مصطفی ہے، اور رب کے سامنے جھک جانے کا نام کردار امام علی مقام ہے، رب کے سامنے جھک جانے کا نام صفت صدیقی ہے، صفت فاروقی ہے، عثمانی ہے، صفت مولا کائنات ہے، اور رب کے سامنے ڈٹ جانے کا نام یہ شیطان ہے، ابلیس و لعین ہے، فرعون اور حامان اور نمرود کی صفات ہیں۔ آخر میں ہم اس بات کی طرف اس سورہ پاک کے اندر دیکھیں گے، قرآن کہتا ہے فَإِن كُنتَ فِي شَكٍ، اگر آپ ڈاؤٹ میں ہیں جو ہم نے اپنے بندے پہ نازل کیا ہے تو پھر کیا کرو؟ فَاسْأَلْ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ، ذرا ان سے پوچھئے جو قرآن پڑھتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ میسج ہے، اللہ کرے آپ کے دل میں کلک کر جائے کہ ہم قرآن پڑھیں گے نہیں تو قرآن ہم سے کیسے باتیں کرے گا؟ قرآن کہتا ہے ان سے پوچھئے جو قرآن پڑھتے ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے کہ یہ قرآن برحق ہے، اس کی آیات برحق ہیں، اس کی صورتوں کی کیا شان ہے، یہ اللہ کا لا ریب کلام ہے۔ ناظرین کرام، اس کی کلمات، اس کی آیات کو اللہ نے فرمایا حقت علیہم کلمات ربک، اور یہ رب کا کلام ہے، اس کی کرم نوازیاں ہیں۔ سورہ یونس کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے حبیب، یہ جتنی بھی باتیں کرتے رہیں آپ نے کیا کرنا ہے؟ وَاتَّبِعْ مَا یُوحَىٰ إِلَيْكَ، آپ بھی اور آپ کے غلام بھی اس بات پہ اس کی پیروی کریں جو رب میں آپ کو دے رہا ہوں، اور وَاصْبِرْ، اور صبر بھی کرنا ہے۔ لوگ آپ کے گلے میں پھولوں کے ہار نہیں ڈالیں گے، لوگ آپ کو شاباشیاں نہیں دیں گے، لوگ آپ کی جان کے دشمن بن جائیں گے، لیکن آپ نے دیکھنا ہے میرا تعلق دنیا سے ہے یا دنیا بنانے والے سے ہے، میرا تعلق تکلیف دینے والوں سے ہے یا تکلیف دور کرنے والے سے ہے۔ تو جب آپ کا تیقن، آپ کا یقین کامل اس نتیجے کو پہنچ جائے گا، قرآن بھی سمجھ آئے گا، رمضان کا فیضان بھی ملے گا، حضور کی غلامی بھی ملے گی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، وہ مالک الملک جو سورہ یونس کے آخر میں فرما رہا ہے، آج تراویح کے بعد یا پہلے جتنے بھی میرے دوست احباب سن رہے ہیں، مائیں بہنیں بیٹیاں دیکھ رہی ہیں، اس جملے پر ضرور تحقیق کیجئے گا، وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ، اللہ سب سے بہتر فیصلہ فرمانے والا ہے۔ ہم نے قرآن کو اس کو پڑھنا ہے اور پھر دیکھنا ہے کہ ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ رب نے دولت قرآن کا فیصلہ ہمارے حق میں کر دیا۔ افطار کا وقت قریب ہے، اپنے ہاتھوں کو پھیلا لیجئے، رب کریم کی رحمت میں نگاہوں کو جما لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ
واصحابہ اجمعین صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ لی خمسۃ نطفی بیا خر الوباء الخاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابنہما والفاطمہ اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت غفرانک ربنا والیک المصیر برحمتک